أعوذ بالله من الشيطان الرجيم پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آج رات ایک تسبیح اس طریقے سے پڑھ لیں کمال خود دیکھ لینا اور میں آپ سے گزارش کرتا ہوں کہ آپ نے لوگوں کی باتوں میں نہیں آنا جلدی سے جلدی اس عمل سے اس تسبیح سے آپ نے فائدہ اٹھا لینا ہے وہ تسبیح خاص کون سی ہے کب اور کس طریقے سے کرنی ہے مکمل تفصیلات میں جانے سے پہلے آپ سب سے گزارش ہے کہ اگر آپ نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو میرے اس چینل کو کریں سبسکرائب اور بیل آئیکن کو دبا لیں تاکہ اس طرح کی لیٹسٹ اور نئی سنی ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ سکے آج کی رات بہت خاص رات ہے جس رات کو آپ عام رات سمجھ رہے ہیں وہ رات عام رات نہیں بلکہ بہت خاص رات ہے آپ نے عشاء کی نماز کے بعد باوضو ہو کر مسجد میں گھر میں جہاں پر آپ مناسب سمجھیں تنہائی میں بیٹھ جانا ہے اور قبلہ رخ ہو کر بیٹھنا ہے اور آپ نے تسبیح لے لینی ہے تسبیح پر آپ نے صرف اور صرف ایک اسم پاک پڑھنا ہے صرف اور صرف ایک اسم پاک پڑھنا ہے اسم پاک پڑھنے سے پہلے آپ نے اول آخر درود پاک ضرور پڑھ لینا ہے درود پاک کوئی بھی پڑھ سکتے ہیں آپ اپنی مرضی سے پڑھیں جو آپ کو آتا ہے وہ پڑھیں افضل یہ ہے کہ آپ درود ابراہیمی پڑھیں اگر وہ درود ابراہیمی آپ کو نہیں آتا تو کوئی بھی درود آپ پڑھ سکتے ہیں آپ نے ایک تسبیح پکڑ لینی ہے تسبیح شروع کرنے سے پہلے بسم اللہ پڑھنی ہے اور پڑھنا ہے یا ودودو یا ودودو یا ودودو اور جس مقصد کے لیے آپ کریں گے جس ارادے کے ساتھ کریں گے جس خواہش کے لیے دنیا کی جو سی مرضی چیز حاصل کرنے کے لیے کریں گے اس کا تصور کر کے آپ نے کر لینا ہے انشاءاللہ دنیا کی ہر چیز آپ کے قدموں میں ہوگی دنیا کی ہر ضرورت اللہ پوری فرمائے گا اور آپ کی آخرت سوار دے گا آپ کی قسمت تقدیر کا ستارہ بدل دے گا یہ بہت ہی پاورفل عمل ہے تو اس ویڈیو کو آپ نے خود بھی عمل کو کرنا ہے اور دوسرے لوگوں کو بھی بتانا ہے تو مجھے امید ہے کہ آج کی میری ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی اپنا اپنے فیملی کا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا اللہ نگہبان